کرنی ہے. اب وہ اسلامی نظریاتی کونسل کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. اس میں میڈیا میں بہت سارا رول جو ہے میڈیا ادا کر رہا ہے. ابھی آخری دنوں میں جو بہت زیادہ شیرانی صاحب کے خلاف باتیں ہوئیں اور عورتوں کے بارے میں باتیں ہوئیں. اچھا ایک بات ہمارے اجلاس میں ہوئی نہیں, شیرانی نے پریس کانفرنس میں وہ بات کہی نہیں, یہ جو خواتین پر تشدد والی بات ہے. میں اس پریس کانفرنس میں موجود تھا, لیکن اس پر کتنے پروگرام کر دیے گئے. جھوٹ بولا, جھوٹ جھوٹ مجھ سے کیپٹل, میں تو خیر آتا نہیں ہوں, اپنے چینل پر بھی نہیں آتا, دوسرے پر بھی نہیں آتا. کیپٹل والا میرا سر کھا گیا. آخر جب بولا تو میں نے کہا جو آپ کہہ رہے ہو جو جھوٹ کہہ رہے ہو, میں کس چیز کا جواب دوں؟ وہاں بات ہی نہیں ہوئی تشدد کی بھائی, ایک بحث ہی نہیں ہوئی. جب ایک بحث ہی نہیں ہوئی, وہاں ایک فیصلہ ہی نہیں ہوا بھائی, ایک بحث ہوتی ہے. پھر یہ ہے کہ اسلامی نظریاتی کونسل قانون ساز ادارہ نہیں ہے, قانون بنانا ہے اسمبلی نے. ہمارا آئین پاکستان کا یہ کہتا ہے کہ یہ پاکستان ایک اسلامی ریاست ہے, اس کا حاکم اللہ تبارک و تعالی ہے, اور اس کا قرآن و سنت کے مطابق اس کے قوانین بنیں گے, اور یہ قوانین اسمبلی کے ممبران نے بنانے ہیں کیونکہ وہ عوام سے نمائندگی لے آئے ہیں. لیکن ان قوانین کو چیک کرنے کے لیے کہ یہ قرآن و سنت کے مطابق ہیں یا نہیں ہیں, اسلامی نظریاتی کونسل رکھی گئی. اسلامی نظریاتی کونسل کے کم از کم 8 ممبر ہیں, جن میں سے 4 علماء ہیں جن کا 15 سالہ تجربہ ہونا چاہیے اپنی فقہ کا, اس میں شیعہ, بریلوی, دیوبندی اور اہل حدیث, اور 4 میں 2 جج حاضر سروے